अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स आप देख रहे हैं चैनल ब्लैक रोज़। व्यूवर्स, इस चैनल के प्लेटफॉर्म से हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि किस तरह 1984 में भारतीय वज़ीर आज़म मिसेस इंदिरा गांधी ने भारतीय खुफिया एजेंसीज़ के साथ मिलकर ऑपरेशन ब्लू स्टार को अंजाम दिया और फिर इस ऑपरेशन ब्लू स्टार के नतीजे में किस तरह लाखों सिखों के खून की होली खेली गई। व्यूवर्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल ब्लैक रोज़ को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ब्लैक रोज़ को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारी आज की एपिसोड। 20 मार्च 1981 को दल खालसा ने सिखों के मजहबी मुकाम आनंदपुर साहब में एक खुसूसी कन्वेंशन बुलाया जिसमें सिखों के आज़ाद वतन का मुतालबा किया गया। यहाँ खालिस्तान का झंडा भी लहराया गया जिसे हज़ारों सिखों ने सलामी दी और खालिस्तान का बाकायदा नक्शा भी जारी कर दिया गया। नेशनल काउंसिल ऑफ खालिस्तान भी 1978 में डॉक्टर जगजीत सिंह चौहान और पंजाब के साबका वज़ीर बैनुल अक़वामी शोहरत याफ्ता सिख मुसन्नफ़ शायर और फ़िलासफ़र ब्लेयर सिंह संधू ने मिलकर कायम की। 1982 में जब हुकूमत ने दल खालसा पर पाबंदी लगाई तो अगले ही रोज़ ये पाबंदी नेशनल काउंसिल ऑफ खालिस्तान पर भी लगा दी गई, जिसके बाद से सरदार ब्लेयर सिंह संधू ज़ेरे ज़मीन चले गए। 29 सितंबर 1981 इंडियन एयरलाइन का बोइंग जहाज़ दिल्ली के पालमपुर हवाई अड्डे पर एयरपोर्ट पर रवानगी के लिए तैयार खड़ा था। 117 मुसाफिर जहाज़ में सवार हो चुके थे। दोनों पायलट्स समेत 6 अफराद पर मुश्तमिल जहाज़ के अमले के लिए ये कोई नया रूट नहीं था। वो लोग गुज़श्ता कई सालों से इस रास्ते पर सफ़र करते आ रहे थे। आज खिलाफ़ मामूल फ़्लाइट इन टाइम थी। कैप्टन कोहली ने इस बात का जिक्र बड़े तमस्खुर से उस वक्त अपने मुआवन से किया जब उन्हें एटीसी ने उड़ने के लिए सिग्नल दे दिया। हैरत है, आज हम बरवक्त परवाज़ कर रहे हैं। उसने अपने साथी की तरफ मुस्कुराते हुए देखा। सर, कभी कभी ऐसा भी हो जाता है। मुआवन ने हंसते हुए उसकी हाँ में हाँ मिलाई। काश ऐसा हसीन इत्तफाक अक्सर हुआ करे, कोहली ने जहाज़ के मुख्तलिफ डायल्स पर नज़रें जमाते हुए कहा। उसने बारी बारी तमाम बटन दबाकर ओके रिपोर्ट दी और रवानगी का सिग्नल देकर जहाज़ को घसीटने का गियर लगा दिया। इंडियन एयरलाइन का बोइंग 727 आहिस्ता आहिस्ता रेंगने लगा। मौसम खिलाफ़ तवक्को बेहद खुशगवार था और श्रीनगर के टावर ने रास्ता क्लियर होने की इत्तला दे दी थी। रास्ते में आने वाले मुख्तलिफ मौसमियाती मराकज़ से बड़ी अच्छी खबरें मिल रही थीं। जहाज़ ने अब रफ्तार पकड़ ली थी। कोहली को बोइंग पर मुकम्मल कमांड थी और आरामदेह और महफूज परवाज़ करने के लिए वो अपने साथियों में बड़े एहतराम की नज़रों से देखा जाता था। जल्द ही उसने ज़मीन से बुलंद होना शुरू किया और देखते ही देखते आसमान की बुलंदियों को छूने लगा। यार, जैसी अच्छी खबरें मिल रही हैं, मुझे तो डर है कहीं जहाज़ को नज़र ही ना लग जाए। लुधियाना पर से गुज़रते हुए जब रास्ते में अच्छे मौसम की इत्तला मिली तो कैप्टन कोहली ने अपने मुआवन से कहा। इस दरमियान जहाज़ की परसर ने दोनों के लिए कॉफ़ी के मग बनाकर पेश कर दिए और उनसे हंसी मजाक के बाद वापस आ गई। अभी एयर होस्टेस को इकॉनमी क्लास में पहुँचे बमुश्किल 4 मिनट ही गुजरे थे जब अचानक वहाँ एक तूफ़ान बदतमीज़ी दर आया। अचानक एक नौ उमर सिंह अपनी सीट से उठकर बाहर आ गया। उसने किरपान फ़ज़ा में लहराई और खालिस्तान जिंदाबाद का नारा बुलंद कर दिया। इससे पहले कि एयर होस्टेस को मामलात की समझ आए,
اس کی تقلید میں جہاز کے مختلف کونوں میں موجود 4 اور سکھ بھی کھڑے ہو کر نعرے بلند کرنے لگے۔ جہاز کے مسافر خوف سے سہم کر رہ گئے۔ گزشتہ 4 دنوں سے اخبارات میں جس طرح خالصتان نواز سکھوں کی سرگرمیوں کی خبریں آ رہی تھیں، اس کے بعد سے بھارتی عوام ان کی دہشت گردی سے خوفزدہ رہنے لگے تھے۔ خبردار، اگر کسی نے اپنی جگہ سے ہلنے کی کوشش کی، یہ جہاز اب ہائی جیک ہو چکا ہے۔ اگر کوئی مسافر اپنی جگہ سے ہلا تو ہم اس کا سر تن سے جدا کر دیں گے۔ میرے ساتھیوں نے جہاز میں ڈائنامائٹ فٹ کر دیا ہے۔ اگر ذرا سی بھی ہوشیاری دکھائی گئی تو ہم جہاز کو اڑا دیں گے۔ ابھی اس کی بات مکمل ہی ہوئی تھی جب نو عمر سکھ نے اپنا بازو ننگا کر کے لہرایا اور خالصتان زندہ باد کا نعرہ بلند کرتے ہوئے اپنی کرپان بازو پر مار دی۔ اس کے بازو سے خون کی دھار نکلی اور جہاز کے فرش پر گرنے لگی۔ اس مجنونانہ حرکت نے جہاز کے مسافروں کو اپنی جگہ پر ساکت کر دیا تھا۔ کئی عورتوں اور بچوں کی خوف کے مارے چیخیں نکل گئیں۔ ہمیں اپنی جانوں کی بالکل پرواہ نہیں ہے، ہم تو مرنے کے لیے ہی گھروں سے نکلے ہیں۔ ہمارا آپ لوگوں سے کوئی بیر نہیں، کوئی دشمنی نہیں، ساری جنگ بھارت کی برہمن سرکار سے ہے۔ آپ کو کچھ نہیں کہا جائے گا، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں۔ اسی اثناء میں ان کا وہ ساتھی جس نے سب سے پہلے اپنی جگہ کھڑے کھڑے مسافروں کو جہاز کے اغوا ہونے کی خبر دی تھی، تیزی سے کاکپٹ کی طرف بڑھ گیا۔ اس نے اپنے ہاتھ میں ننگی کرپان تھام رکھی تھی۔ کاکپٹ کا دروازہ کھول کر اس نے کیپٹن کوہلی کی گردن پر کرپان کی نوک رکھ دی۔ جہاز ہائی جیک ہو چکا ہے، میرے ساتھیوں نے اس میں ڈائنامائٹ لگا دیا ہے، فوراً جہاز کا رخ لاہور کی طرف موڑ لو۔ کوہلی نے تھوڑی سی گردن گھما کر اس سکھ کی طرف دیکھا جس کی آنکھوں سے خون برس رہا تھا اور جو کرپان اس کی گردن پر لگائے اسے جہاز کا رخ موڑنے کا حکم دے رہا تھا۔ تمہیں اس بات کا علم ہے کہ ہم لاہور نہیں جا سکتے۔ کوہلی نے بڑی حیرت سے اپنے آپ پر قابو پا لیا تھا۔ مجھے کچھ بتانے یا سمجھانے کی کوشش نہ کرو۔ اس جہاز میں کتنا پیٹرول ہے، کتنی دیر پرواز کر سکتا ہے اور لاہور یہاں سے کتنی دور ہے، مجھے اس کا علم ہے۔ اگر اپنا اور جہاز کے مسافروں کا بھلا چاہتے ہو تو صرف احکامات پر عمل کرو، ہائی جیکر سکھ نے پھاڑ کھانے والے لہجے میں کہا۔ کوہلی نے اس کی ایک بات سے ہی اندازہ کر لیا تھا کہ یہ بہت جذباتی لوگ ہیں اور جذبات کی رو میں بہہ کر کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ بھارتی ایئر لائن کے اغوا کا یہ پہلا واقعہ تھا۔ اس سے پہلے فلسطینی اور ریڈ آرمی والوں نے جہاز اغوا تو کیے تھے، لیکن بھارت میں کبھی کسی نے یہ سوچا بھی نہیں ہوگا کہ یہاں سکھ جہاز بھی اغوا کر سکتے ہیں۔ اغوا کنندگان نے کوہلی کو بھارتی اتھارٹیز سے صرف چند منٹ بات کرنے کی اجازت دی تھی۔ اس درمیان کیپٹن کوہلی بمشکل اپنے افسران کو یہ سمجھا پایا تھا کہ اس کا جہاز خالصتان نواز تنظیم دل خالصہ کے حریت پسندوں نے اغوا کر لیا ہے اور اسے لاہور کی طرف جانے پر مجبور کیا جا رہا ہے۔ اس نے لدھیانہ کے کنٹرول ٹاور سے بات کی تھی، جہاں سے اسے کسی بھی صورت جہاز کو لاہور لے جانے کی اجازت نہیں مل رہی تھی۔ کوہلی، جس طرح بھی ممکن ہو جہاز بھارت میں اتار لو، ATC سے یہ پیغام ملا۔ میں بے گناہ مسافروں کی جان کا خطرہ مول نہیں لے سکتا، اس نے فیصلہ کن لہجے میں کہا۔ ٹھیک ہے، تم کسی طرح جہاز امرتسر کے راجہ سانسی ہوائی اڈے پر اتار لو، ہم یہاں پاکستانی ماحول پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کوہلی کو خفیہ زبان میں پیغام ملا۔ کوہلی جانتا تھا ایسا ممکن نہیں، لیکن وہ ان احکامات کی پابندی پر مجبور تھا۔ کسی نہ کسی طرح اس نے ہائی جیکروں کو مطمئن کیا اور جہاز کو امرتسر کے ہوائی اڈے پر لے آیا۔ ہم لاہور پہنچ چکے ہیں، اس نے بالآخر کہا۔ میں کنٹرول ٹاور سے خود بات کروں۔